يا رب أسألك التقى في كل حال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. رب يسر ولا تسر وتمم بالخير. رب اشرح لي صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما. قال تعالی یا ایها النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عطا ایسا بیان مجھ کو ہوا رنگین بیانوں میں کہ بام عرش کے طائر ہیں میرے ہم زبانوں میں. وطن کی فکر کرنا داں مصیبت آنے والی ہے, وطن کی فکر کرنا داں قیامت آنے والی ہے. تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں. نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے اے ہندوستاں والو, تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں. ہر قسم کی تعریف اللہ کے لیے. بہت بہت درود و سلام سید الاولین والآخرین تاجدار کونین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اعلیٰ بالا کے لیے. انتہائی محترم مکرم دوستو, بزرگو, نوجوان بھائیو, پردہ نشین اسلامی ماؤں اور بہنوں, اللہ تعالیٰ کا ہم سب پر سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ اللہ کی ذات گرامی نے ہمیں انسان بنا کے دنیا کی اور اپنی وہ محبوب ترین ذات ہمیں نصیب فرمائی جنہیں کل کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جانتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے وحی کی روشنی میں پوری دنیا کی رہبری اور پوری دنیا کی رہنمائی کا فریضہ سر انجام دیا. تپش آئی, دھوپ آئی, پتھر سنگ ریزے آئے, تلخیاں کرختیاں آئیں, رتب و یابس جس بھی قسم کی فضا آئی, ان چراغوں کو تو جلنا ہے ہوا کیسی ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر لمحہ, ہر آن, ہر لحظہ اللہ کے اس فریضے کو سر انجام دیتے رہے جو اللہ نے رحمت کائنات علیہ الصلاۃ والسلام کو دنیا کی رہنمائی کے لیے سونپا تھا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سراج منیر کہا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, ترکتکم علی المحجۃ البیضاء لیلہا کنہاریہا, کہ میں سراج منیر ہوں. سراج ایک روشن چراغ کو کہتے ہیں. شمسم منیرہ نہیں ہے, قمرم منیرہ نہیں ہے. قمر چاند کو کہتے ہیں, شمس سورج کو کہتے ہیں. سورج رات کو ہوتا ہے, چاند رات کو ہوتا ہے, اور سورج دن کو ہوتا ہے. جب رات ہوتی ہے تو سورج نہیں ہوتا, جب دن ہوتا ہے تو چاند نہیں ہوتا. لیکن روشنی کی ضرورت کسی وقت بھی پڑ سکتی ہے, رات میں بھی پڑ سکتی ہے اور دن میں بھی پڑ سکتی. اس لیے اللہ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سراج منیر بنایا ہے, جو رات کا چاند ہے اور دن کا سورج ہے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا,
کہ میرے صحابہ، میں تمہیں جس رستے پہ چھوڑ کر کے جا رہا ہوں وہ روشن رستہ ہے، اس میں میں نے ایک چیز کی وضاحت کر دی، ایک چیز کو میں نے کھول کے بیان کیا۔ حضرات، ہمیں آج جتنے مسائل درپیش ہیں یا جتنے درپیش ہو سکتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی طرف سے آنے والی وحی کی روشنی میں وہ سارے اسباب بتا کر کے گئے، اور مسائل پیدا ہونے کی وجوہات کی طرف تاجدار کونین اشارہ فرما کر کے گئے، ہمارے بارے بھی بتایا۔ آج سے ہزار سال بعد جو نسلیں آئیں گی، آج کے علوم و فنون کے دعویٰ کرنے والے جب ان کی قبروں کے نشان مٹ جائیں گے، وہ فنا ہو جائیں گے، ان کی کتابوں کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، ان کے بڑے بڑے مکتبے فنا ہو جائیں گے، لیکن ہزار سال بعد جو نسل آئے گی، جناب محمد الرسول اللہ کا دین انہیں بھی رستہ دکھائے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ ان کو اندھیروں کے اندر وہ ہوں گے تو روشنی کی طرف لائے گا میرے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین، جیسے آج تاجدار کونین علیہ الصلوۃ والسلام کے 1400-1450 سال گزر جانے کے بعد کوئی دنیا کی طاقت کسی کو اندھیرے سے نہیں نکال رہی، آج بھی اگر کائنات کو اندھیرے سے نکال رہا ہے تو میرے محمد کا دین نکال رہا صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیغمبر، ہم سب کا خیر خواہ، اتنا خیر خواہ کہ پوری کائنات کے یہودی اور پوری کائنات کے عیسائی اپنا سارا سرمایہ، عرش والے کا قرآن یہ کہتا ہے، یودون، یہ پسند کرتے ہیں، ان کا پسندیدہ ترین مشغلہ یہ، ولو ان اہل الکتاب، یہ اہل کتاب، یہ یہودی، یہ عیسائی، نصرانی، مجوسی، یہ مل بیٹھتے ہیں، مٹگے کرتے ہیں، ان کی ساری سوچ، ان کی ساری فکر اس بات پہ خرچ ہوتی ہے، ان کی ذہنی صلاحیتیں اس بات پہ خرچ ہوتی ہیں کہ کسی نہ کسی طرح سے مسلمانوں سے ان کا محمد چھین لو صلی اللہ علیہ وسلم۔ حسدًا من عند انفسہم من بعد ما تبین لهم انہ الحق، ان کے قلب و جگر میں مسلمانوں کے بارے حسد ہے، یہ بڑے بڑے چلے کر کے مر گئے، انہوں نے علوم و فنون کی ڈگریاں حاصل کیں، انہوں نے بہت بڑے بڑے بلنگ و بال دعوے کیے، لیکن یہ وہ کچھ آج اتنے جدید ترین دور میں نہیں بتا سکے جو جناب محمد 1450 سال پہلے بتا گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات، آئیے اختصاراً اور مختصر سی تمہید کے بعد، اگر نقصان ہو رہا ہے، اگر ملک کا نقصان ہو رہا ہے، میرے گھر کا نقصان ہو رہا ہے، میری گلے محلے کا نقصان ہو رہا ہے، میری ذات کا نقصان ہو رہا ہے، میری دنیا کا نقصان ہو رہا ہے، وہ نقصان کیوں ہو رہا ہے، اس کے اسباب کیا ہیں، قیامت کیوں آ رہی ہے، تباہیاں کیوں اتر رہی ہیں، بربادیاں کیوں مسلط ہو رہی ہیں، قعر مذلت انسان کیوں بنا ہوا ہے، ثم رددناہ اسفل سافلین کا درجہ اس نے کیوں اختیار کر لیا ہے، یہ علیین سے یہاں تک کیوں گر گیا ہے، یہ سارے کے سارے اسباب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیے، پیغمبر نے میری آپ کی خیر خواہی کی، پیغمبر علیہ السلام نے مجھ آپ کو بتایا، آپ علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک بدو آیا، ایک اعرابی آ کر کے گزارش کرتا ہے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بتائیے، مختلف سوال پوچھتے ایک سوال یہ کرتا ہے، اے اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی صلی اللہ علیہ وسلم؟ یہاں ٹھہر کر کے سن لیجئے، جب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کا لفظ استعمال فرماتے ہیں تو اس سے مراد دو قیامتیں ہوتی ہیں، ایک وہ قیامت ہے جس کے بعد یہ ساری دنیا کا نظام مٹ جائے گا، اور ایک چھوٹی قیامت ہے، یعنی جس گلی پہ آئے وہ گلی برباد ہو جائے، جس گھر پہ آئے وہ گھر برباد ہو جائے، جس شخص کی زندگی پہ آئے وہ شخص کی زندگی برباد ہو جائے، جس کی دکان پہ آئے اس کی دکان برباد ہو جائے۔ پیغمبر جب قیامت کا لفظ استعمال فرماتے ہیں تو دو قیامتیں مراد ہوتی ہیں، ایک قیامت وہ ہے، ہوا ام منصورہ اذا وقعت الواقعہ ليس لوقعتها كاذبه خافضۃ الرافعہ اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا القارعه ما القارعه وما ادراك ما القارعه الحاقه ما الحاقه وما ادراك ما الحاقه۔ ایک وہ قیامت ہے جو تہس نہس کر کے رکھ دے، اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعه شیء عظیم، جو بچوں کو بوڑھا کر کے رکھ دے، اور ایک وہ قیامت ہے جو انسان کے گناہ کرنے پہ آئے، انسان کی کمی کی شکل میں آئے، جس طرح تاجدار کونین علیہ السلام نے فرمایا، من مات فقد قامت قیامتہ، جو شخص مر جاتا ہے اس کی قیامت آ جاتی ہے، یعنی اس کے لیے قیامت آ جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے، اس کا مفہوم
یہ ہے کہ پیغمبر علیہ السلام جب قیامت کا تذکرہ فرماتے ہیں تو کوئی جاہل یہ نہ کہے کہ قیامت تو آئی نہیں، تباہی تو آئی نہیں، بربادی تو آئی نہیں، اپنی زندگی پہ غور کرے، کہیں نہ کہیں قیامت آ چکی ہوگی، کہیں نہ کہیں بربادی آ چکی ہوگی، کہیں نہ کہیں ویرانی آ چکی ہوگی، کہیں نہ کہیں حضرات تہس نہس نظام ہو گیا ہوگا، کہیں نہ کہیں نقصان ہو گیا ہوگا، کہیں نہ کہیں نقب لگ گیا ہوگا، اور کہیں نہ کہیں وہ انسان دلدل میں حضرات گرامی قدر پھنس گیا ہوگا۔ تاجدار کونین سے پوچھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، مجھے اس بارے علم نہیں۔ فرمایا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کی کچھ نشانیوں کے بارے بتلا دیجئے۔ تاجدار کونین علیہ السلام نے فرمایا، جب خیانت عام ہو جائے، جب کرپشن عام ہو جائے تو سمجھ قیامت آ جائے گی، جب مال لوٹا جائے، غریب کو کھایا جائے، ملک کو لوٹا جائے، وطن کو لوٹا جائے، گلی کو لوٹا جائے، محلے کو لوٹا جائے، پروفیسر کالج کو لوٹے، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ اپنے ہیڈ کو لوٹے، اپنے حضرات زیریں اداروں کو لوٹے، ماں باپ اولاد کو لوٹے، سکول ٹیچر اولاد کی نسل کے فیوچر کو تعلیم کے نام پہ، مستقبل کو حضرات اس کے کو لوٹ کر کے اس کی عزت پہ ڈاکہ مارے، اس کے نظریے، اس کے فکر پہ ڈاکہ مارے، کوئی شخص کسی شخص کو پاکستان کے خلاف کھڑا کر کے اس کے نظریے پہ ڈاکہ مارے، دو قومی نظریے پہ ڈاکہ مارے، حضرات گرامی قدر وہ لٹ سکتا ہے، یہ خیانت ہو سکتی ہے، یہ کہیں نہ کہیں آپ کو نقب لگ سکتا ہے۔ تاجدار کونین علیہ السلام نے فرمایا، میرے صحابی، جب خیانت عام ہو جائے، جب کرپشن عام ہو جائے، جب لوٹ مار عام ہو جائے تو سمجھ قیامت آنے والی ہے۔ تو قیامت کی دو قسمیں ہیں، ایک بڑی قیامت ہے جو پوری دنیا کا نظام مٹا کے رکھ دے گی، اور ایک وہ قیامت ہے جو اس ملک پہ آئے گی جہاں لوٹ مار ہوگی، جو اس گلی پہ آئے گی جہاں لوٹ مار ہوگی۔ صحابی بڑے ذہین تھے، کہنے لگے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ خیانت کب عام ہوگی، یہ کرپشن کب عام ہوگی؟ بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا نشانیاں بتلا دیجئے تاکہ مجھے پتا چلے کہ خیانت ہو رہی ہے، تاکہ مجھے پتا چلے کہ کرپشن ہو رہی ہے۔ تاجدار کونین کے لب ہلے، جملے ادا ہوئے، اذا وسد الامر الى غیر اہلہ فانتظر سا، میرے صحابی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تو دیکھے عہدے اور کرسیاں نا اہل لوگوں کو سونپ دی گئی ہیں تو سمجھ خیانت ہو رہی ہے، اور جہاں خیانت ہو رہی ہے وہاں قیامت تو آ سکتی ہے، ترقی نہیں آ سکتی۔ وطن کی فکر کرنا داں، مصیبت آنے والی ہے، تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں، سنے غافل صدا میری، یہ ایسی چیز ہے جس کو وظیفہ جان کر پڑھتے ہیں تائر بوستانوں میں، ذرا دیکھ اس کو جو کچھ ہو رہا ہے، ہونے والا ہے، دھرا کیا ہے بلا عہدِ کہن کی داستانوں میں، اذا وسد الامر الى غیر اہلہ، دیکھو رب دیاں دے دیاں سر منیاں پیڑے بہ گئیاں، اسلامیات کا بندہ اٹامک انرجی پہ بٹھایا جائے، اگرچہ اسے ساری اسلامیات آتی ہے، اٹامک انرجی کے ڈپارٹمنٹ میں بربادی تو آ سکتی ہے، ترقی نہیں آ سکتی، کیونکہ وہ بندہ اگرچہ اسلامیات کا ہے وہ اس کام کا اہل نہیں ہے، اس نے پورے علوم و فنون پڑھے ہیں، اگر اسے کہا جائے کہ تو نے انویسٹیگیشن ایٹمی ٹیکنالوجی کی کرنی ہے، اگر میرے جیسے شخص کو کہا جائے کہ ایٹمی ٹیکنالوجی کی انویسٹیگیشن کرو، حضرات مجھے دعویٰ ہو سکتا ہے کہ میں یہ بھی کر سکتا ہوں، میں وہ بھی کر سکتا ہوں، لیکن میں ایٹمی ٹیکنالوجی کی انویسٹیگیشن کرنے کے اہل نہیں ہوں۔ تاجدار کونین علیہ السلام نے قیامت آنے کی، تباہی آنے کی، بربادی آنے کی، ذلت اترنے کی، لٹ جانے کی، مٹ جانے کی، نقصان ہونے کی، خسران ہونے کی ایک بڑی نشانی بیان کر کے امت پہ احسان کیا، کائنات کو ایک راز بتا دیا۔ تاجدار کونین علیہ السلام نے، میرے صحابی، جب تم دیکھو کسی کرسی پہ وہ بندہ بیٹھا ہے جس کرسی کا وہ عہد نہیں ہے، جس کرسی کا وہ حقدار نہیں ہے، سمجھو اس کی کرسی کے نیچے جتنے لوگ ہیں ان پہ قیامت تو آ سکتی ہے، ترقی نہیں آ سکتی۔ جہاں کہیں آپ نے کوئی شخص رکھنا ہے، اس سے پوچھا جائے گا کہ تو اس کا اہل ہے کہ نہیں، اس سے انٹرویو لیا جائے گا، اس کا ایگزام ہوگا۔ غریب کے بچے کا حق نہیں مرے گا، امیر بیگ پیسے کا دے کر کے پروفیسر کو خریدے گا نہیں، اور جب رشوت چلے گی، جب کرپشن ہوگی، حقدار کا حق مرے گا اور نہ حق بندہ کرسی پہ بیٹھے گا،
تاجدار کونین علی اسلام نے فرمایا، پھر آنکھیں بند کر کے کہو کہ اس بندے کے بیٹھنے سے یہ ڈپارٹمنٹ ترقی نہیں کر سکتا، کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. اختصاراً بہت ساری باتیں کرنے کو جی چاہتا تھا، لیکن چونکہ سیکنڈ لاسٹ پروگرام ہونے کی حیثیت سے کچھ دارالفلاح نے آپ سے دل کی باتیں کی، اپنے پروجیکٹ بیان کیے، ایسے ہو کے دور میں اللہ استقامت نصیب فرمائے، آپ کا آنا قبول فرمائے، ان کا بلانا قبول فرمائے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کس طرح دنیا ٹوٹے گی، کس طرح نظام درہم برہم ہوگا. ایک جگہ پہ رحمت کائنات علیہ السلام نے فرمایا، بخاری شریف کی روایت ہے، 3191 روایت کا نمبر ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، انما الدجال اذا خرج ماء ونار. جب دجال نکلے گا، جب دجالی نظام دنیا پہ تقویت پکڑے گا، جب دجالی نظام دنیا پہ چھائے گا، دجال کے ہاتھ میں، دجال کے نظام میں ٹھنڈا پانی بھی ہوگا اور آگ بھی ہوگی، اور بہت سارے لوگ اس کے ٹھنڈے پانی کو ٹھنڈا پانی سمجھ کر کے اپنے لیے سکون محسوس کریں گے اس ٹھنڈے پانی میں. میرے بھائی، اگر آپ کی اولاد یورپ کے ٹھنڈے پانی کو واقعی ہی ٹھنڈا پانی سمجھتی ہے، یورپ کی آزادی کو واقعی ہی آزادی سمجھتی ہے، یورپ کی ترقی کو واقعی ہی ترقی سمجھتی ہے، تاجدار کونین علیہ السلام نے فرمایا، پھر ایسی قوم پہ تباہی آ سکتی ہے، ایسی قوم پہ بربادی آ سکتی ہے. خارج منہ ماء ونار، مع الدجال، دجال کے ہاتھ میں ٹھنڈے پانی ہوں گے، دجال کے ہاتھ میں آگ ہوگی. جو لوگ ٹھنڈے پانی کو ٹھنڈا پانی سمجھیں گے، وہ جل جائیں گے، وہ مٹ جائیں گے، وہ برباد ہو جائیں گے، تباہ ہو جائیں گے. ایک طرف اس کے ہاتھ میں آگ ہوگی، وہ ڈرائے گا، اوے یہ آگ ہے، اس آگ کے قریب نہ جاؤ، پردہ آگ ہے، آگ کے قریب نہ جاؤ، ماں باپ کی عزت آگ ہے، اس آگ کے قریب نہ جاؤ، داڑھی آگ ہے، آگ کے قریب نہ جاؤ، نماز آگ ہے، آگ کے قریب نہ جاؤ، اکیلے بیٹھ کر کے خدا کو یاد کرتے رہنا، یہ آگ ہے. اس طرح کی یورپ آواز لگائے گا، دجال آواز لگائے گا. جو اس کی آگ کو آگ سمجھے گا، وہ کائنات کا بے وقوف آدمی ہوگا، لیکن حقیقت والے اس حقیقت کو پا لیں گے، سمجھنے والے اس بات کو سمجھ لیں گے. میں محمد تمہیں صلی اللہ علیہ وسلم بتلاتا ہوں، دجال کا ٹھنڈا پانی قیامت لائے گا، دجال کے ہاتھ کی آگ دنیا کو چین بخشے گا. دجال کے کہنے پہ اپنے گھر کی جنت کو جہنم نہ کہو، دجال کے کہنے پہ اپنی عزت کو ذلت نہ کہو، دجال کے کہنے پہ اپنے نصاب کو غیر روایتی نصاب نہ کہو، دجال کے کہنے پہ اپنے ملک کو برا نہ کہو. حضرات گرامی قدر، او اپنے ہاتھ میں آگ لے کے آئے، اپنے ہاتھ میں پانی لے کر کے آئے. یہ سوٹڈ بوٹڈ نوجوان، ہم پہلی گفتگو میں بھی حضرات تفصیل کے ساتھ ایسے نوجوانوں کی اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ خبر لے چکے ہیں، اللہ نے توفیق بخشی، بہت سارے افراد نے کیا، قرآن و سنت کو قبول کرنے کی کوشش کی. اوے لوگوں، میرے بھائیوں، یہ ہمیں چمکانے والی لائٹیں، یہ نظام آنکھوں کو خیرہ کرنے والا اور ہمیں نظر آنے والا کہ ترقی تو یہاں چھپی ہوئی ہے، یہ ٹھنڈا پانی ہے. آئیے اپنے ملک کے گرم پانی کو چھوڑتے ہیں، جا کر کے یورپ سے ٹھنڈا پانی پیتے ہیں. تاجدار کونین علیہ السلام نے فرمایا، وہاں ٹھنڈا پانی پینے والے اور اس کے ٹھنڈے پانی کو ٹھنڈا پانی کہنے والے حقیقتاً جہنم کی آگ پی رہے ہیں، حقیقتاً جہنم کی آگ کھا رہے ہیں. جو حضرات تلخ مروی میں، مشکل میں، مصیبت میں اپنے ملک کے ساتھ کھڑے، اپنے عقیدے کے ساتھ کھڑے، اپنے منہج کے ساتھ کھڑے، جو ڈٹے ہوئے ہیں محاذ پر، مجھے ان صفوں میں تلاش کر، حقیقتاً تو ان پہ آگ برستی ہوئی نظر آتی ہے، حقیقتاً تو ان پہ حضرات گرمی برستی ہوئی نظر آتی ہے. اور پھر انہوں نے کہا تھا کہ تم خوش ہو جاؤ، جب تاجدار کونین سے منافق پیچھے رہے تھے، کہ تم آج گرمی سے بچ گئے، تم آج شدت سے بچ گئے، وہ بڑے خوش ہوئے، فارغ ہو اور خوشیاں منا رہے تھے کہ وہی آئی. تم وقتی طور پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نظریں چھپا کر کے پیچھے رہ کر کے دنیا کی آگ سے تو بچ گئے ہو، تمہیں آخرت کی جہنم سے کون بچائے گا، تمہیں آخرت کی گرمی سے کون بچائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
میں تمہیں بتاتا ہوں تباہی کب آئے گی، بربادی کب آئے گی۔ این یلتمس العلم عند الاصاغر، حضرات سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے، 2559 روایت کا نمبر ہے۔ تاجدار کونین علیہ السلام نے فرمایا، جب کمینے بندوں سے علم حاصل کیا جائے جنہ دا اگا نہ پچھا، رن نہ کن، نہ پتا پڑا کہاں سے، وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے ہمیں علم سکھائیں، یلتمس العلم عند الاصاغر، دین کمینوں سے سیکھا جائے، دین مراسی سے سیکھا جائے، دین بھانڈوں سے سیکھا جائے، دین اسلام کی تزہیق اڑانے والوں سے سیکھا جائے، دین پہ انگلیاں اٹھوانے والوں سے سیکھا جائے، 11 مہینے لوگوں کو شیطان کی چال چلانے والوں سے دین سیکھا جائے۔ فلاں بندہ بڑا مذہبی سکالر ہے، بڑی کمال کی گفتگو کرتا ہے، فلاں بندہ چونکہ ٹیلی ویژن پہ آتا ہے لہٰذا اس کے دروس بڑے اچھے ہوتے ہیں۔ تاجدار کونین علیہ السلام کے صحابی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا، اوے امت مسلمہ کے لوگ، اوے کائنات کے لوگوں، دنیا سے دو ٹکے کی چیز خریدتے ہو تو تحقیق کرتے ہو کہاں سے آ رہی ہے، کون دے رہا ہے؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی بات آتی ہے، جس سے مرضی لے لیتے ہو۔ امن تاخذو دینکم انظروا انظروا انظروا، اوے غور کرو، جس سے محمد کا دین لیتے ہو، جس سے مدینے والے کی بات لیتے ہو، اگر تم نے کمینے لوگوں سے، اگر تم نے اس طرح کے بھانڈ قسم کے لوگوں سے دین حاصل کرنا شروع کر دیا، سمجھو تمہارے علم پہ قیامت آ جائے گی، تمہاری فکر پہ قیامت آ جائے گی، تمہارے نظریے پہ قیامت آ جائے گی۔ وطن کی فکر کرنا داں، اپنی ذات کی فکر کرنا داں، اپنے گھر کی فکر کرنا داں۔ اگر جہاں کہیں ایسا سبب ہے، اگر میرا کوئی بھائی کسی مراسی سے متعارف ہے اور اس سے متاثر ہے، کسی کنٹٹے سے جس نے نہ کہیں سے علم حاصل کیا، عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ نے فرمایا تھا، لولا الاسنادو لقال من شاء ما شاء، دین سند سے آتا ہے، دین سند سے آتا ہے۔ اگر مجھے وقت اجازت دے، میں آپ کو ابھی سناؤں کہ میں نے بخاری کس سے پڑھی، انہوں نے کس سے پڑھی، انہوں نے کس سے پڑھی، میں محمد رسول اللہ تک آپ کو لے کر کے جاؤں صلی اللہ علیہ وسلم، اگر مجھے وقت اجازت دے میں ابھی آپ کو بتاؤں میں نے قرآن کس سے پڑھا، پھر انہوں نے کس سے پڑھا، پھر انہوں نے کس سے پڑھا، میں تمہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک لے کر کے جاؤں، کوئی گلی میں پھرتا ہوا آوارا پتنگ، کوئی پھرتا ہوا آوارا لٹو آ کر کے اسٹیج پہ بیٹھ کر کے پیسہ لگا کر کے ہمیں لوٹنے کی کوشش کرے، ہمیں دین سکھانے کی کوشش کرے۔ میرے نوجوان بھائیو، جب بھی کسی سے دین کی بات لینی ہے تو ذرا غور کرنے کی بات کرنی ہے، ذرا تفکر کرنا ہے، ذرا فکر کرنا ہے کہ یہ بندہ آیا کہاں سے ہے۔ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب لوگ ایسے لوگوں سے علم حاصل کریں گے، زلو فازلو، وہ لوگ خود بھی گمراہ ہوں گے، انہیں بھی گمراہ کر دیں گے۔ جس قوم کے اندر گمراہی آ جائے، وہاں قیامت نہیں آئی تو اور کیا آیا ہے، وہاں بربادی نہیں آئی تو اور کیا آیا۔ بچیں بچیں بچیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، میں تمہیں بچانے کے لیے آیا، میں تمہیں ڈرانے کے لیے آیا، مسالی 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 کما سالی رجلن استوقد نارا، میری مثال اس شخص کی طرح ہے جو آگ جلاتا ہے اور پھر اس آگ کے ارد گرد پتنگے آ کے طواف کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ اپنے ہاتھوں سے پتنگوں کو ہٹاتا ہے، اوے جل جاؤ گے یہ آگ ہے، اوے مٹ جاؤ گے یہ آگ ہے، اوے خاکستر ہو جاؤ گے، یہ تمہاری موت ہے۔ اس کے کھینچنے کے باوجود پتنگے اس کے ہاتھوں پہ غالب آتے ہیں، گر کر کے جل جاتے ہیں، گر کر مر جاتے ہیں۔ انا آخذم بحجازکم فتقحمونی فتغلبونی وتقعون فی النار، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں کپڑوں سے پکڑ پکڑ کے کھینچتا ہوں، تمہیں تمہارے ہاتھوں کو پکڑ کے اور تمہارے سامنے آ کے تمہارے دائیں بائیں آوازیں دے کر کے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم آوازیں لگاتا ہوں، اوے لوگوں یہ آگ ہے، اس میں گر نہ جانا، میرے روکنے کے باوجود، میرے آواز لگانے کے باوجود تم اس میں جا گرتے ہو، اپنے آپ کو جلا لیتے ہو، اپنے آپ کو برباد کر لیتے ہو۔ اوئے دیکھو، میں محمد جسے آگ کہتا ہوں وہ آگ ہوتی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میں رسول جسے بربادی کہتا ہوں وہ بربادی ہوتی ہے۔ اے نوجوان، اے میری ماں، اے میری بہن، آ آ آ سن کہ تو دین کہاں سے حاصل کرتا ہے۔ اگلی نشانی، تاجدار کونین علیہ السلام نے فرمایا، اپنے ارد گرد پہ نظر رکھو، اپنے معاشرے کو قیامت سے بچاؤ، اپنے ملک کو بربادی سے بچاؤ، اپنی گلی کی تعمیر کرو، اپنے محلے کی تعمیر کرو، اپنی ذات کی تعمیر کرو، اپنے احباب کی تعبیر کرو، ان کی تعمیر کرو، ان کی فکر کی تعمیر کرو، ان کے نظریے کی تعمیر کرو، اور جب یہ کام ہوتا دیکھو، سمجھو قیامت آنے والی ہے، سمجھو بربادی آنے والی ہے۔ اس لیے اگر ایسا کام ہو رہا ہو تو اس کام کو، اگلی حدیث مسلم شریف کی، تاجدار کونین علیہ السلام نے فرمایا، ایسا کام جو کسی امت کو تباہ کر سکتا ہے، اگر میری امت
کوشش کر کے اللہ کا نام لے کے اس کام کو ختم کرنے کی کوشش کرے گی جو کام تباہیاں لا سکتا ہے، اللہ میری امت کو توفیق دے دے گا کہ اس کی کوشش سے وہ کام ختم ہو جائے گا جس سے بربادی آتی. اور حدیث کا اگلا جملہ، میری امت جب کوشش کرے گی کہ کوئی ایسا کام ہو جائے جس سے کائنات میں خیر آئے، جب وہ کوشش کرے گی اللہ خیر کا کام لے لے گا، کائنات پہ خیر آئے گی. آپ یہاں بیٹھے ہیں، کیا مطلب ہے کہ اکیلی یہاں خیر آ رہی؟ نا، جس علاقے میں بیٹھے وہاں خیر، آپ جہاں سے چل کے آئے وہاں خیر، جس گلی پہ قدم رکھا وہاں خیر. تاجدار کونین علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، میں نے خواب میں اللہ کو دیکھا، اللہ نے میری کمر پہ ہاتھ پھیرا. ترمذی شریف کی روایت، تجلی علی الابر، کائنات کی حقیقتیں میرے لیے روشن ہوئیں، میں نے فرشتوں کو جھگڑتے ہوئے دیکھا، فرشتوں کو لڑائی کرتے ہوئے دیکھا. اللہ نے پوچھا، فیما یختصم الملا الاعلى یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے محمد یہ فرشتے جھگڑا کیوں کر رہے؟ میں نے کہا، اللہ مجھے علم نہیں. جواب آیا دجارات کے بارے، دراجات کے بارے، کفارات کے بارے، اس میں ایک چیز ایسی ہے، ارفع الاقدام الى المساجد والمساجد والمجالس صلحا. جب کوئی شخص کسی مسجد کی طرف، کسی نیک بزم کی طرف، کسی دین کے پروگرام کی طرف قدم اٹھاتا ہے، اس کے قدم لگنے پہ اس کو جو نیکی ملتی ہے، اس نیکی کو خدا کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے فرشتے آپس میں لڑائی کرتے ہیں. آپ یہاں آئے، برکات پھوٹی. تاجدار کونین نے فرمایا، جب میری قوم شر کو دور کرنے کی کوشش کرے گی اللہ شر کو دور کر دے گا، خیر کو قریب کرنے کی کوشش کرے گی اللہ خیر کو قریب کر دے گا. تاجدار کونین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے، 2703 روایت کا نمبر ہے، فرمایا، قیامت آنے کی، قیامت سے مراد برباد ہو جانے کی، کسی معاشرے کا ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جانا، انتوز الاخیار و ترفا الاشرار، جب تم دیکھو کہ کمینے بندوں کو کرسیوں پہ بٹھایا جاتا ہے، شریفوں کو عزت نہیں دی جاتی، کلیموں کو، کمینوں کو سلام کیا جاتا ہے، شریف کو دیکھ کے دروازہ بند کیا جاتا ہے، کان ٹوٹے نے ایویں چوری صاحب السلام علیکم، میں تاڈے واسطے کھڑا سی، نہ سدی نہ بلائی، میں لاڑے دی تائی، اور جو شریف آدمی ہے اس سے جان چھڑاتے ہیں، اور کان ٹوٹے کے ساتھ سیلفی لینے کے لیے، اور کان ٹوٹے کے ساتھ آگے پیچھے پھرنے کے لیے، ترفال اشرار و توزال اخیار، شادی ہو تو خیر والے بندوں کو نہیں بلایا جائے گا، نکاح ہو تو اچھے بندے کو نہیں بلایا جائے گا، کہ ہے تو اچھا پر غریب ہے، رشتہ اچھے کا آئے گا ٹھکرا دیا جائے گا، ہے تو اچھا غریب ہے، شریر آدمی کے شر کو اس لیے قبول کر لیا جائے گا اگرچہ شریر ہے، دولت مند ہے. آئیے میرے بھائیو، ہم نے خیر بانٹنی ہے، دار الفلاح کے پلیٹ فارم سے میں آپ کی نظر یہ پیغام کر رہا ہوں، ہم نے شر دور کرنا ہے، ہم نے خیر کو قریب کرنا ہے. اور جب پیغمبر کی حدیث کی روشنی میں، مسلم شریف کی روایت کے متن کی روشنی میں ہم یہ کوشش کریں گے کہ شر قصور سے دور ہو جائے، شر دور ہو جائے گا، خیر قصور کے قریب آ جائے، خیر قصور کے قریب آ جائے گی، خیر میرے گھر میں اترے، اترے گی، شر میرے گھر سے بھاگ جائے، بھاگے گا. نشانی کیا ہے، علامت کیا ہے کہ شر قریب آ رہا ہے؟ اٹھا نظر، دیکھ، اذا المرء کانت له فکرا ففی کل شیء من الابرا، دیکھے جو کوئی دیدائے عبرت نگاہ ہو، آنکھیں نہ موندو، اپنے ارد گرد دیکھو. اگر ایسے ہو رہا ہے کہ شریف آدمی کو عزت نہیں دی جاتی، شریف کی بات کی لاج نہیں رکھی جاتی، شریف کی بات کو مقام نہیں دیا جاتا، شریف کی بات کی ویلیو نہیں ہے، شریف کی بات کا وزن نہیں ہے، شریر آدمی کی بات کا وزن ہے، اگر معاشرے میں کہیں ایسا ہوگا، تاجدار کونین علیہ السلام نے فرمایا، اس معاشرے پہ بربادی آنے والی ہے، اس معاشرے پہ تباہی آنے والی ہے، وہ معاشرہ مٹ سو سکتا ہے، زندگی نہیں پا سکتا، وہ ذلیل تو ہو سکتا ہے، عزت نہیں پا سکتا، وہاں قیامت تو آ سکتی ہے، ترقی نہیں آ سکتی. اگر میں شریر کو عزت دیتا ہوں، خیر والے کو عزت نہیں دیتا، تو میری زندگی میں بربادی تو آ سکتی ہے، ترقی نہیں آ سکتی. اختصاراً حدیث کی شرح کا وقت، تنگی دامہ کا شکار، حضرات بات آگے بڑھاؤں، تاجدار کونین علیہ السلام نے فرمایا، ان من اشراط الساعہ قطیعت الارحام، جب بات بات پہ رشتہ داریاں توڑی جائیں، جب بات بات پہ یہ کہا جائے، جا میرا تیرے بغیر گزارا ہے، میرا مرن جینا ختم ہے، میں نے تیرے ہاں نہیں آنا، تو نے میرے ہاں نہیں آنا، یہ خواتین کے اندر بہت زیادہ عادت پائی
فرمائی جاتی ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرات مسلم شریف کی روایت ہے 1383 روایت کا نمبر ہے, رحمت کائنات نے فرمایا ایک وقت آئے گا تقی الارض وفلاد کبیدیہا, زمین الٹی کرے گی, زمین کہ کرے گی, اور زمین کو جب الٹی آئے گی اس الٹی میں سے کما سال الاسطوان الذهب والفضة, سونا باہر آ جائے گا, چاندی باہر آ جائے گی. جب سونے چاندی کے ڈھیر لگ جائیں گے یجی الرجل, ایک آدمی آئے گا اور وہ آدمی آ کر کے کہے گا قتلت لہذا, میں نے اس سونے کی وجہ سے قتل کیا تھا, جس نے اپنی بہن کو چھوڑ دیا, جس نے اپنے چچے کو چھوڑ دیا, جس نے پیسے کے خمار میں آ کر کے رشتہ داریاں توڑ دی. یجی القات, رشتہ داری توڑنے والا آئے گا اور آ کر کے کہے گا ہائے ہائے افسوس, اے میں نے اس کی وجہ سے اپنے بھائی کو چھوڑ دیا تھا, میں اس کی وجہ سے اپنے ابے کے خلاف ہو گیا تھا, میں اس کی وجہ سے. ویجی الرجل السارق, چار چور آدمی آئے گا کہے گا ہاں قطعت یدی لمثل ہذا ولہذا, او اس کی وجہ سے میرے ہاتھ کٹ جائے گے. آپ علیہ السلام نے فرمایا پھر یہ سارے باتیں کر کے وہاں سے گزر جائیں گے, لا یاخذون منہ شیئا, اس سے رائی اٹھائیں گے نہیں, کیونکہ یہ بڑا عام ہو جائے گا, زمین نکل دے گی, تقی الارض زمین الٹیاں کر دے گی, تقی الارض زمین نکال پھینکے گی. اوے اپنے گھر کی خاطر رشتہ داریاں توڑنے والوں, جو رشتہ داری توڑے گا اشراط الساعة, اس کی زندگی کے قیامت آئے گی, جو رشتہ داری توڑے گا اس کی حیات میں بربادی آئے گی, جو رشتہ داری توڑے گا وہ رزق سے محروم کیا جائے گا, جو رشتہ داری توڑے گا وہ کرم سے محروم کیا جائے گا, جو رشتہ داری توڑے گا وہ زندگی سے محروم کیا جائے گا. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابی اچانک اللہ ویران بستیاں آباد کر دیتا ہے, اللہ خشک درخت سر سبز و شاداب کر دیتا ہے, اچانک اللہ اجڑے چہروں کو رونق والا کر دیتا ہے. اللہ کے رسول یہ اتنا کچھ کیوں ہو جاتا ہے؟ فرمایا جب کسی بستی کے لوگ رشتہ داری جوڑتے ہیں اللہ ویرانیوں کو آبادی میں تبدیل کر دیتا ہے, بے نوری کو نور میں تبدیل کر دیتا ہے, بے رونقی کو رونق میں تبدیل کر دیتا ہے, اور جب کسی گلی محلے کے لوگ رشتہ داریاں توڑتے ہیں اللہ رونق کو بے رونقی میں, آبادی کو بربادی میں تبدیل کر دیتا ہے. ان من اشراط الساعه ان قطیت الارحام, یہ قیامت ہے, یہ تباہی ہے کہ کوئی شخص پیسے کے چکر میں آ کر کے حضرات رشتہ داری توڑنے کی کوشش کرے, اپنے ابے کو ٹھکرانے کی کوشش کرے, اپنے تائے کو ٹھکرانے کی کوشش کرے, اپنی پھپھو خالہ بہن کو ٹھکرانے کی کوشش کرے. رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں نشانی بتلا دی ہے کہ اس بندے کو دیکھو جو رشتہ داری توڑتا ہے, اس کی زندگی میں بربادی تو آ سکتی ہے, کامیابی. وطن کی فکر کرنا داں, اپنی ذات کی فکر کرنا داں, اپنے گھر کی فکر کرنا داں, اپنے ارد گرد کی فکر کرنا داں, مصیبت آنے والی ہے. تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں. تاجدار کونین علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم پہ احسان کیا, اللہ کا رحمت کائنات ہماری ذات کے اوپر احسان. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرات توجہ رہے, قیامت کی نشانیاں, کسی قوم کے تباہ ہونے کی نشانیاں, کسی قوم کے برباد ہونے کی نشانیاں, اَن يمر الرجل في المسجد لا يصلي فيه ركعتين, نسائی شریف کی روایت ہے 4380 روایت کا نمبر ہے, اَن يمر الرجل في المسجد لا يصلي فيه ركعتين, جب تم دیکھو لوگ مسجد میں آتے ہیں, بیٹھتے ہیں, چلے جاتے ہیں, یا مسجد سے گزر جاتے ہیں, ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹے کی میٹنگیں کرتے ہیں, دو دو گھنٹے کی میٹنگیں کرتے ہیں, نفاذ اسلام کی باتیں کرتے ہیں, ساری ساری رات جلسہ ہوتا ہے, يمر الرجل في مسجد لا يصلي فيه ركعتين, اشراط الساعة, مسجد میں آتے ہیں, گزر کر کے چلے جاتے ہیں, دو رکعتیں پڑھنا گوارا نہیں کرتے. جب قوم میں مسجد میں آئیں اور مسجد میں آ کے دو رکعتیں پڑھے بغیر چلے جائیں, اگرچہ جلسے کے نام پہ ہو, اگرچہ میٹنگ کے نام پہ ہو, اگرچہ نفاذ اسلام کے نام پہ ہو, جب قوم میں مسجد میں آئیں اور دو رکعتیں پڑھے بغیر واپس چلے جائیں, پھر میری قوم پہ قیامت تو آ سکتی ہے, ترقی نہیں آ. جو میرا بھائی یہ کام کرتا ہے, کسی گلی محلے میں جائیں نا, کسی دکان پہ جائیں بازار کے اندر, اور کوئی کہے کہ مجھے واش روم کی حاجت ہے, یار میں واش روم چ جانا ہے, تے ایتھے گلی چ کتے واش روم ہے گا, آندا ہاں مسجد دے نال ہی اوتھے تسی پیشاب کر آؤ. وزا میں ہو تم نصارا تو تمدن میں ہنود, یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. میں نے پیشاب کرنا ہے, باتھ روم میں قضائے حاجت کے لیے جانا ہے, گلی محلے والا دکاندار سے پوچھتا ہے جگہ کہاں, کہتا مسجد. مسجد میں آئے گا,
گزر جائے گا, دو رکعتیں نہیں پڑے گا, دکان نہیں چلے گی, بازار نہیں چلے گا, بربادی آئے گی, نحوست آئے گی, شیطان ناچے گا, ذلت اترے گی, ترقی روٹھ جائے گی, کامیابی روٹھ جائے گی. میں محمد تمہیں کہتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم, غیرت ہے بڑی چیز, جہانے تگو دو میں پہناتی ہے درویش کو تاج سردارا, دی ہاتھ سے دیکھ کر گر آزاد ہو ملت, ہے ایسی تجارت میں مسلمان کا خسارا, کوئی قضائے حاجت کا پوچھے اپنے گھر کا نہیں بتاتا, شرم آتی ہے اپنے گھر کا نہیں بتاتا, غیرت آتی ہے خدا کے گھر کا کیوں بتاتا ہے, کہ خدا کے گھر میں چلا جا, اللہ کے گھر کا کیوں بتاتا ہے. یا یصلی فیہ رکعتین, اگر معاشرے میں ایسے لوگ ہیں جو مسجد میں آتے ہیں جاتے ہیں آتے ہیں جاتے ہیں, آنیاں جانیاں نظر آندیاں نے, مسیتے آ رہے نے مسیتے جا رہے نے, کدی اعتکاف دے ناں تے روٹیاں ٹو رہے نے, کدی اعتکاف دے ناں تے چاٹ دین جا رہے نے, کہیں اعتکاف کے نام پہ سحری دینے جا رہے ہیں, کہیں اعتکاف کے نام پہ حضرات افطاری دینے جا رہے ہیں, لیکن دو رکعتیں پڑھنا گوارا نہیں کرتے, ان کی زندگیاں برباد تو ہو سکتی ہیں آباد نہیں ہو سکتی. چمن کی فکر کرنا داں, اپنی عادت کی فکر کرنا داں, اپنے اردا گرد کی فکر کرنا داں, قیامت آنے والی ہے, تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں. اگلی نشانی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پہ احسان کیا, حضرات توجہ رہے اپنے بیٹے کی ٹوٹی پھوٹی بکھری سی باتوں پہ. ابن ماجہ کی روایت ہے, روایت کا نمبر 4026 ہے, رحمت کائنات علیہ السلام نے فرمایا, سیادی الناسی زمان خداعات سنوات خداعات, اچانک میری قوم پہ ایک وقت آئے گا, دھوکے کے سال آ جائیں گے, دھوکے کی صدیاں آئیں گی, فراڈ کے سال آئیں گے, فراڈ کی صدیاں آئیں گی. روایت کی سند بڑی مضبوط, روایت بڑی مضبوط. رحمت کائنات سے صحابہ نے پوچھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دھوکے کب ہوں گے؟ قیامت کے قریب فراڈ, اتنے بڑے بڑے بین الاقوامی دجل, یہ کب ہوں گے؟ جب کوئی قوم لٹنے کے قریب ہوگی, جب کوئی قوم برباد ہونے کے قریب ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نشانی بتلا دیجئے. آپ علیہ السلام نے فرمایا, یصدق فیہ الکاذب, جھوٹے بندے کو سچا ثابت کیا جائے گا, یکذب فیہ الصادق, سچے بندے کو جھوٹا ثابت کیا جائے گا, وینطلق فیہ الرویبزا, رویبزا باتیں کریں گے, رویبزا کلام کریں گے. جب رویبزا باتیں کرنے لگ جائیں, جب رویبزا کلام کرنے لگ جائیں, سمجھو اس گلی محلے پہ قیامت آنے والی, اس گلی کوچے پہ قیامت آنے والی, اس گھر پہ قیامت آنے والی. ہم نے انشاءاللہ قیامت نہیں آنے دینی, یعنی قیامت نہ آنے دینے سے مراد میں بات بار بار کر رہا ہوں, وہ چھوٹی قیامت جسے پیغمبر نے بربادی کہا ہے, وہ چھوٹی قیامت پیغمبر نے جسے تباہی کہا ہے, اور جس کے بارے رحمت کائنات نے فرمایا, میری امت اگر اس سے بچنے کی کوشش کرے گی تو اللہ اس کو بچا دے گا. اور اگر ہم انشاءاللہ اپنے قلب و جگر میں ایمان کو جگہ دیں گے, اللہ ہمیں بڑی قیامت سے بھی محفوظ فرما دے گا. اس سے پہلے ٹھنڈی ریشم جیسی ہوائیں چلے گی, اللہ اپنے بندوں کو اپنے پاس بڑے پروٹوکول کے ساتھ بلا لے گا. اللہ میرے بھائیوں ہم سب کو, میری ماؤں بہنوں کو, آپ کو چھوٹی بربادیوں سے بھی محفوظ رکھے, بڑی بربادیوں سے بھی محفوظ رکھے. ینطلق فیہ الرویبزا, رویبزا باتیں کریں گے, ومر رویبزا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ رویبزا کیا ہے؟ جواب آیا, الرجل التافا یکلم فی امر العام. جب تم دیکھو کہ گلی محلے میں لوگ کٹھے ہیں, ان کے قریب جاؤ کہ یہ باتیں کون سی کر رہے ہیں, جب تم ان کے قریب جا کے دیکھو, ہر جگہ تبصرہ نگار بیٹھے تانوں نظر ہون گے. الرجل التافا, نکمے آدمی ہون گے. الرجل التافا, ڈکھا پن کے دورا نہیں کرن گے. الرجل التافا, چھ دن چھٹی ستویں دن ویلے رہن والی قوم. الرجل التافا, زمانے پہ بھوج. الرجل التافا, ملک پہ بھوج. الرجل التافا, اپنے گھر پہ, ماں باپ کی گردن پہ اور ملک پہ بوجھ. ینطلق فیہ الرویبزا, رویبزا کیا ہے؟ الرجل التافا یکلم فی امر العامہ, زمانے کے نکمے لوگ جب آپ دیکھیں کہ وڈیاں وڈیاں گلاں کرن ڈے نے, سیاستیاں گلاں کرن ڈے نے, جدوں ویکھو سیاستیاں گلاں, جتھے بیٹھے نے بڑے بڑے کاموں کی باتیں کر رہے ہیں. اے فلانے نے جیت جانا سی, فلانے نے ہر جانا سی, بھی ہرنے والا اپنا کام کر رہا ہے, جیتنے والا اپنا کام کر رہا ہے. چار سال ہو گئے, تو نے کیا کام کیا؟ روزانہ ٹھیا ٹھپا لگا کے بیٹھ جاتا ہے, تبصرہ نگاری کرتا ہے, لوگوں کا وقت ضائع کرتا ہے. میرے صحابہ, جس گلی محلے میں اس طرح کے لوگ زیادہ بیٹھے باتیں کرنے لگیں, سمجھو پھر وہ محلہ لٹنے والا ہے, سمجھو پھر اس گلی پہ تباہی آنے والی ہے, سمجھو اس علاقے پہ بربادی اترنے والی. ویلے تبصرہ نگار بننا بہتر ہے, سورت فاتحہ پڑھی جاوے, درود پڑھیا جاوے.
حضرات آئیے بات کو آگے بڑھاتا ہوں. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, توجہ رہے حضرات, رمضان کا مہینہ ہے, اپنے دل کو ایک دوسرے کے بارے میل سے صاف کر لیں. حضرات اپنے دل کے اندر اگر بھائی کے بارے کوئی کدورت ہے اس کو نکال پھینکیں. جس قوم کا دل میلا ہوتا ہے اس کا اللہ حج قبول نہیں کرتے. اگر کسی بھائی کے دل میں کسی مسلمان کے بارے نفرت ہے اس کی کوئی نیکی قبول نہیں ہوتی. اللہ روزوں کی وجہ سے جنت عطا کرنے والے, للہ اتقوا من النار, ہر روزے میں اللہ جہنم سے بندوں کو آزاد کرتا ہے. آئیے میں آپ دعا مانگتے ہیں, اے اللہ ہم سب گنہگاروں خطاکاروں کو بھی جہنم سے آزاد فرما دے. اے میرے مولا ہم سب کو جہنم سے آزاد کر دے, ہم کمینے ترین بندے, اللہ گنہ گار خطا کار بندے ہم سب کو جہنم سے آزاد فرما دے. تائدر کونین علی اسلات والسلام نے فرمایا, جس بندے کا دل صاف ہے اللہ اسے معاف کر دیتے ہیں, جو دوسروں کو معاف کرتا ہے اللہ اسے معاف کر دیتے ہیں. فرمایا, توبا لمن یعیش بعد المسیح, جو لوگ عیسیٰ علیہ السلام کے بعد جئیں گے ان کے لیے خوشخبری ہے, ایمان والوں کے لیے ان کے لیے بشارت ہے. ایسا دور آ جائے گا آسمان بارشیں برسائے گا, آسمان بارشیں برسائے گا, زمین کھیتیاں اگائے گی. ولو بدر تحبک علل صفائی لنبتا, لوگ صفا پہاڑی پہ دانا پھینکیں گے وہ پہاڑی اس کو اگا دے گی. یمر الرجل علل اسدی لا یزر, کوئی شیر کے قریب سے گزرے گا. حضرات پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا, سلسلہ سیہ کی روایت ہے, 2623 روایت کا نمبر ہے, تائدار کونین علی اسلام نے فرمایا, اگر کوئی شیر کے قریب سے گزرے گا تو شیر اس کا نقصان نہیں کرے گا. وَيَتَعُوا عَلَى الْحَيَّةِ فَلَا تَزَرُّهُ فَلَا تَزُرُّهُ, اگر کوئی سانپ پہ اپنا پاؤں رکھ دے گا, یہ دور آئے گا, یہ وقت آئے گا, یہ زمانہ آئے گا, سانپ اس کا نقصان نہیں کرے گا. سلسلہ سیہ کی ہدایت, پوچھا گیا اللہ کے رسول, اتنی مہربانی والا ماحول کہ شیر کچھ نہ کہے, سانپ کچھ نہ کہے, آسمان بارش برسائے, زمین خزانے اگلے, یہ کب ہوگا اور کیوں ہوگا؟ تائدار کونین نے تین باتیں فرمائیں, ولا تشاہ ولا تحاسد ولا تباغض, میری امت کے لوگوں اللہ کا یہ اتنا کرم تب ہوگا اس وقت کے لوگوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے بارے حسد نہیں ہوگا, یہ اللہ کا کرم اس لیے ہوگا ایک دوسرے کے بارے بغض نہیں ہوگا. ولا تحاسد ولا تشاہ, ایک دوسرے کو حضرات نیچا دکھانے کی پالیسی نہیں ہوگی. میں مسلمان, جو میرا بھائی مسلمان میرے برابر, میں پاکستانی, میرا جو بھائی پاکستانی میں اسے حقیر نہ سمجھوں. میں بھی بندہ, ایک فقیر بھی بندہ, میں بھی آدمی, ایک مانگنے والا بھی آدمی, یہ اس کی تقسیم ہے. اس نے مجھے دینے والا بنا دیا ہے, اسے لینے والا بنا دیا ہے. دینا ہے تو دے دے, نہیں دینا تو نہ دے. ذات پہ اعتراض کیوں کرتا ہے؟ حقارت سے کیوں ٹھہراتا ہے؟ دشمنی کیوں کرتا ہے؟ دل کو میل کچیل سے پلید کیوں کرتا ہے؟ یا تا الحی لا تزر, سانپ کے اوپر پاؤں رکھا جائے گا سانپ اذیت نہیں دے گا. کیوں؟ تشاہ لا تشاہ, تباغض لا تباغض, تحاسد ولا تحاسد, حسد نہیں ہوگا تو ماحول جنت بن جائے گا, بغض نہیں ہوگا تو ماحول جنت بن جائے گا. اس کا مطلب ہے گھر گھر میں جو آگ لگی ہوئی ہے یوں ہی نہیں ہے گرتی, باغباں پہ بجلیاں, کچھ باغباں ہیں برق و شرر سے ملے ہوئے. یہ ہمارے اپنے قصور ہیں, یہ ہم سے کوئی نہ کوئی کمی ہوئی ہے, ہم سے کوئی نہ کوئی خطا ہوئی ہے. اگر عیسیٰ علیہ السلام کے آنے کے بعد دل صاف ہو جائیں تو ماحول جنت بن سکتا ہے, اگر آج دل صاف ہو جائیں تو ماحول جنت کیوں نہیں بن سکتا؟ جنہ قوم دے دل صاف نہ ہون. وقت تلافت الاخوان, حدیث کے جملے, وقت تلافت الاخوان, بھائی بھائی سے اختلاف کرے گا, بھائی بھائی گھیرے بھائی کا گھیرے بان پکڑے گا, بھائی بھائی کو گالی نکالے گا, بھائی بھائی کو قتل کرے گا. حدیث کے اگلے جملے, بیٹا باپ کو قتل کرے گا, باپ بیٹے کو قتل کرے گا. صوفی قدم خون حقیر جانا جائے گا, وہ احری قدم خون بہایا جائے گا. حضرات تائدار کونین نے فرمایا, دنیا چھوٹے چھوٹے مفاد کی خاطر اپنے باپ کا خون بہائے گی, باپ چھوٹے چھوٹے مفاد کی خاطر اپنی اولاد کا خون بہائے گا. جب رشتہ داریوں میں دل کے اندر میل آ جائے پھر یہ لوگ ایک دوسرے سے عداوت رکھیں گے, عداوت دشمنی تبدیل ہوگی, اور جب دشمنی میں تبدیل ہوگی یہ ایک دوسرے کو قتل کریں گے. دبا الیکم داء الامم, اے میرے صحابہ گزشتہ امتوں کی بیماری میری امت میں آ جائے گی, سرایت کر جائے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ داء الامم کیا ہے؟ حدیث کے جملے فرمایا, ہی الحالقہ لا تحلق دینکم ولکن تحلق رؤوسکم,
معصوم, یہ بیماری تمہیں مونڈ دے گی. جس طرح نائی اس طرح سے سر مونڈتا ہے, سر پہ بال نہیں رہتے, یہ بیماری دین مونڈ دے گی. بندے کے پاس دین ہونے کے باوجود دین نہیں رہے گا, روزہ ہونے کے باوجود روزہ نہیں رہے گا, حج ہونے کے باوجود حج نہیں رہے گا, عمرہ ہونے کے باوجود عمرہ نہیں رہے گا, نیکی ہونے کے باوجود نیکی نہیں رہے گی, تلاوت کرنے کے باوجود تلاوت نہیں رہے گی. پوچھا اللہ کے رسول کب؟ فرمایا جب لوگوں کے دلوں میں حسد آئے گا, ایک دوسرے کے بارے نفرت آئے گی. یہ داء الامم ہے اور یہ بیماری بندے کے دین کو مونڈ دے گی. جس تیرے نائی سار مونڈے بال نہیں رہتے, یہ بیماری دین مونڈے گی تو دین نہیں رہے گا. میرے بھائی ذرا ایک بات کا مجھے بول کے جواب دیں, ہم ساری زندگی نیکی کرتے رہیں اور دل کے اندر نفرت رکھ کے اس نیکی کو ضائع کر دیں, یہ قیامت نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ تباہی نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ بربادی نہیں تو اور کیا ہے؟ اپنے دل کی فکر کرنا داں, قیامت آنے والی ہے, تیری بربادیوں کے مشورے ہیں آسمانوں میں. وقت فرصت ہے کہاں, کام ابھی باقی ہے, نور توحید کا اتمام ابھی باقی ہے, چھ منٹ گفتگو کے باقی. انشاءاللہ اختصار کے ساتھ بڑی قیمتی ترین احادیث آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. تائدر کونین علیہ السلام نے فرمایا اشراط الساعہ قیامت کی نشانیوں میں سے یہ بات ہے, سلسلہ سیہ کی روایت ہے, یفتح القول ویخزن العمل, پھوتے مارنے والے تمہیں بڑے ملیں گے. توجہ رہے, پیغمبر کی آنکھ وحی کی روشنی میں کتنی دور تک دیکھتی ہے؟ کیا واقعہ ایسے ہو نہیں رہا؟ یہ عمل ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں ہے, یہ کام ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں. یفتح القول ویخزن العمل, پھوتا مارن والے بندیاں دی بڑی کثرت ہو جائے گی. پھوتا مارن والے, اسیں ایداں کرتا سی, میرے دادے نے ایویں کرتا سی, میرا ابا ایداں کر دیندا ہوندا سی, اسیں ایویں کر لینے ہاں, اسیں ایویں کر دیاں گے, اج ایداں ہو جائے گا, اج جوں ہو جائے گا. یفتح القول, پھوتے مارنے والے بڑے, بڑیاں بیٹھیاں ٹولیاں اج پھوتاں, جھوٹ. یفتح القول, منہ کھولیں گے پھوتے ماریں گے, نوجوان پھوتے ماریں گے, بابے پھوتے ماریں گے, عورتیں پھوتے. یفتح القول, بڑی بڑی باتیں کریں گے اور بہت بڑے بڑے کلے فتح کر کے سوئیں گے. ویخزن العمل, عمل نظر نہیں آئے گا, محنت نظر نہیں آئے گی. میں اتنا کر دیاں گا, میں ریاضی جو 100 نمبر لے لاں گا, سارا مہینہ میتھ کو ہاتھ نہ لگائے کامیاب کیسے ہو سکتا ہے؟ تائدار کونین علیہ السلام نے فرمایا ذرا آدھے آسے پاسے غور کرو, جتنے پھوتاں مارن والے کی کثرت ہو جائے تے کم چوراں کی کثرت ہو جائے. پھوتاں مارن کم نہ کرن, اس معاشرے چ, اس ڈپارٹمنٹ, اس دکان چ, اس پلازے چ, اس بازار چ, جتھے پھوتاں ہون کم نہ ہوئے, قیامت آ سکتی ہے, ترقی نہیں آ سکتی, بربادی آ سکتی ہے, تعمیر نہیں ہو سکتی. حضرات بات کو آگے بڑھاؤں, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقرا القوم ویقرا القوم بالمثنی. او دور ایسا ہوگا ہر بندہ مثنی پڑھے گا, وما لیس فیہم احد ما ینکرہا, ہر بندہ مثنی کو جانے گا. مثنی کسے کہتے ہیں؟ مثنی کیا ہوتا ہے؟ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ مثنی کیا ہے؟ رحمت کائنات نے فرمایا مستکتب فی کتاب اللہ سوا کتاب اللہ ہی. لوگ اخبار اور ہر وہ چیز جو قرآن اور حدیث کے علاوہ چھپے گی روزانہ پڑھیں گے, اس کا مطالعہ روزانہ کریں گے, جو نہ ان کو دنیا میں فائدہ دے گی نہ آخرت میں فائدہ دے گی اور قرآن کی طرف نہیں آئیں گے. میرے صحابہ جب اس قسم کے لوگ تمہیں نظر آنے لگ جائیں تو سمجھو قیامت آنے والی ہے, بربادی آنے والی ہے, تباہی آنے والی ہے. حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حضرات مسند احمد کی روایت ہے, روایت کا نمبر 1199 ہے, حدیث توجہ سے سننا, لا تقوم الساعة یبنا الناس بیوتا یوشونہا وشی المراحل. اللہ میری امت نو پیسہ دے گا؟ بولیا جی ذرا, اللہ میری امت نو, اللہ میری امت نو پیسہ دے گا؟ حدیث مسند احمد کی, اللہ میری امت نو کی کرے گا؟ پیسہ دے گا. یبنا الناس بیوتن یوشونا وشی المراحل, وہ اپنے گھر دی باہر والی دیوار تے ٹائلاں لوانیاں شروع کر دے گی. یوشونا وشی المراحل, اللہ میری امت کو پیسہ دے گا, وہ اپنے گھر کے باہر کی دیوار کو ایسے سجانے لگ جائیں گے جیسے دلہن کے قمیض کو سجایا جاتا ہے. یوشونا وشی المراحل, دین کے اوپر خرچ نہیں کریں گے, اللہ کے نظام پہ خرچ نہیں کریں گے, اللہ کے نام پہ خرچ نہیں کریں گے. یبنا الناس بیوتن, حضرات ایک دوسرے کے دل میں باتیں ہیں, اگر اس نے ٹیل سلیکٹ سے لی ہے ہم فلاں جگہ سے لیں گے, اگر انہوں نے 10 لاکھ لگایا ہے ہم 20 لاکھ لگائیں گے. اللہ میری امت نو کسی چج دے کاملی پیسہ دے گا؟ اللہ
مہربانی کرے گا، اللہ کرم کرے گا، اللہ رحم کرے گا، اللہ خرچ کروا کے، دین کا کام کروا کے اسے جنت کی پراپرٹی دینے کا فیصلہ کرے گا. یوشونہ وشی المراحل، میرے صحابہ، میری امت کے لوگ اپنے گھروں کی باہر کی دیواریں سجانے لگ جائیں گے، اپنے گیٹوں کو سنوارنے لگ جائیں گے، اپنی گلی محلے کو سنوارنے لگ جائیں گے. آج حال یہ ہے، کسی غریب نو پوچھو نا اللہ پیسہ دے گا تو کی کرانگے، جواب آندا ہے مکان بناواں گے. جب سوچ یہ بن جائے کہ صرف مکان، رشتہ دینا ہے مکان دیکھو، رشتہ لینا ہے مکان دیکھو، پیسہ آیا ہے مکان پہ لگاؤ، دین کی فکر نہیں. گلی میں کوئی ادارہ ہے، کوئی انسٹیٹیوٹ ہے، کوئی مسجد ہے، کوئی حفظ کی کلاس ہے، ایک گلی کے بندے رل کے مل کر کے دس بندے دو دو ہزار ڈال کے ایک مسجد میں حفظ کا کاری رکھ لیں تو سال کے بعد اس گلی کے پانچ بچے اس 20,000 کی وجہ سے حفظ کر سکتے ہیں جو گھر سے روٹی کھا کے آئیں، دوپہر کی لے کے آئیں، شام کو گھر جا کے کھائیں. لیکن ان کو فکر نہیں رہے گی، یہ گھر کی دیواروں کو سجائیں گے، ان پہ لائٹیں لگائیں گے، ان پہ پتھر لگائیں گے. جب یہ کام ہو جائے تو سمجھو قیامت آنے والی ہے. بات مکمل کروں، آخری حدیث ہے، باتیں اور بھی بہت ساری تھیں. اے حدیث توجہ نہ سنو، گل مکمل کریے، وقت بھی میرا پورا ہو گیا. ایک ڈیڑھ منٹ میں انشاءاللہ تعالی حضرات، بڑی زبردست حدیث، بڑے سبق ہیں، بڑے فہم ہیں. تائدر کونین نے فرمایا لا یتمنین احدکم الموت عند انقطاع العمل لا يرد ولا يستعتب. صحابہ، موت کی تمنا جائز نہیں ہے، چونکہ موت جب آ جاتی ہے نا پھر نیکی کرنے کا وقت نہیں رہتا، پھر توبہ کا موقع نہیں ملتا. یہ بات کہہ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 علامتیں بیان کیں. فرمایا بادرو بالاعمال ستم من خصال، 6 چیزیں آنے سے پہلے نیکی کرنے میں جلدی کرو، تباہی آ جائے گی، بربادی آ جائے گی. اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ 6 چیزیں اتنی خطرناک ہیں، اگر موت کی تمنا جائز ہوتی تو موت مانگی جاتی. یہ 6 چیزیں اتنی خطرناک ہیں کہ اگر موت کی تمنا جائز ہوتی تو موت مانگی جاتی. موت کی تمنا کیوں نہیں؟ لا یردو، بندے کو واپس نہیں پلٹایا جاتا. فیستعتب، دوبارہ توبہ کرنے کا فیستعتب موقع نہیں دیا جاتا. پہلی چیز رحمت کائنات علیہ السلام نے فرمایا موری جدین، ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ دین کے نام پہ بندے کٹھے کر کے لڑوائے جائیں گے. دین کے نام پہ بندے کٹھے کر کے ان بندوں کی آپس میں لڑائی کرائی جائے گی. پسے پردہ حضرات، پسے پردہ باطل نظریہ یہ ہوگا کہ لوگوں کے سامنے یہ بات رکھی جائے کہ دین کے نام پہ لوگ لڑتے ہیں. ساڈے بھابی بڑے پاٹے، ساڈا مناظر اسلام جیت گیا، اج جناب فلانے کاری صاحب نے بلے بلے کر دیتی ہے، فلانوں گال نہیں آئی، فلانوں جناب علی جملہ نہیں آیا، فلان کو دلیل نہیں سی. حضرات یہ بات آپ کرتے ہیں، جب غیر دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے اے مولوی مہینہ گزر چلا، جدوں بیٹھے نے لڑائی نے کسی بات تے اتفاق ہویا نہیں. مرید دین، دو باتیں اس کی، دین توڑ کے پیش کیا جائے گا، دین سے لوگوں کو توڑا جائے گا. وصوفی کا دم، پیسے دے کے بندے مروائے جائیں گے. حضرات وظاہرات الزینہ، فیشن بڑا عام ہو جائے گا، لونڈ قوم عجیب و غریب قسم دیا کٹگاں کرائے گی، ظاہرات الزینہ فیشن عام ہو جائے گا، لالیاں لڑکے لون گے. حضرات گرامی، عجیب و غریب قسم کی حالت آ گئی ہے، عجب قسم کی پریشانی آ گئی، عجیب و غریب قسم کے حالات آ گئے پارلر کے اندر. حضرات ساری بارات لائن کے اندر لگی ہوئی ہے، اور میں خود ایک بارات کے اندر گیا، میں ساڈا قصور کی ہے. ابھی لاڑا صاحب پارلر کے اندر گئے ہوئے ہیں، بیوٹی پارلر کے اندر گئے، 5 وقت وضو کریا کرو، اللہ چہرے نے نور عطا کر دے گا انشاءاللہ. وظاہرات زینہ فیشن عام ہو جائے گا، وظاہرات رغبہ، لوگاں دیاں جیبیاں ویکھ کے تلک بنائے جان گے، جی دی پڑولی چ دانے او دے کمڑے وی سی آنے. وظاہرات الرغبہ، جی دی جیبی چ کچھ ہوئے گا او دے نال سلام دعا رکھی جائے گی. ویلقا التناکر، اجنبیت عام ہو جائے گی. جب کسی بندے کے پاس پیسہ آئے گا نا، اس کا غریب رشتہ دار آئے گا، وہ بڑی محبت سے کہے گا السلام علیکم. وعلیکم السلام، تو کون ہے؟ ویلقا التناکر، پہچاننے سے انکار کر دیا جائے گا. جس کی جیبی میں 4 آنے ہوں گے، ایویں ہی شجرا نسب بیان کرے گا، میں تیری پھوپھی دے، پرا دے، بھین دے، سالے دے، دماد دی گڈی چلاؤنا، یعنی رشتہ داری ثابت کرنے کی کوشش کرنے گی. وظاہرات الرغبہ، جس جیبی میں دیکھیں گے اس سے رشتہ داری جوڑیں گے. جب میری امت میں مفاد آ جائے، سمجھو قیامت آنے والی ہے، تباہی آنے والی، بربادی آنے والی. حضرات امارات السفہا، جب بے وقوفوں کی حکومت آ جائے، سمجھو قیامت آنے والی ہے. وابی الحکم، جب تم دیکھو عدالتوں میں پیسے لگا کے جج خریدے جا رہے ہیں، سمجھو قیامت آنے والی ہے. وکثرت الشرط، جب تم دیکھو جگہ جگہ پولیس کھڑی ہے،
لیکن قوم کو انصاف نہیں مل رہا, سمجھو قیامت آنے والی. حضرات رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے سلسلہ صحیحہ کی حدیث آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں, 2531 روایت کا نمبر ہے. آخری بات سن لیں اور بات مکمل کروں. وَنَشْوًا يَتَّخِذُونَ الْقُرْآنَ مَزَامِر, لوگ قرآن کو گا گا کے پڑھیں گے, گا گا کے پڑھیں گے, اور ان کے گا گا کے پڑھنے کی وجہ سے واہ واہ ہوگی, اخیر ہوگی, داد ملے گی جب تم دیکھو کہ یقدمون الرجل لیس بیفقہیہم ولا اعلمہم. یہ جناب محمد کے جملے صلی اللہ علیہ وسلم. کسے بندے نو جلسے دی کرسی تے, مسجد دے ممبر تے, جلسے دے اسٹیج تے جب یہ دور آ جائے میری امت پہ, یقدمون الرجل لیس بیفقہیہم ولا اعلمہم, کسی بندے کو اس وجہ سے نہ بلایا جائے کہ اس کے پاس علم ہے, اس کے پاس فقہ ہے, اس کے پاس بصیرت ہے. یقدمون الرجل لیس بیفقہیہم ولا اعلمہم, جب یہ دور آئے کہ مسجد کا ممبر کسی کو اس وجہ سے نہیں دیا جاتا کہ یہ بڑا اچھا عالم ہے, یہ بڑا اچھا فقیہ ہے, ما یقدمون الا لیغنیہم, جلسے میں صرف اسی لیے بلایا جاتا ہے کہ قرآن گا کے پڑھتا ہے, گانے کی وجہ سے بلایا. یقدمون ما یقدمون الا لیغنیہم, قرآن گا کے پڑھنا لوریاں دینا ہیں لوریاں. ما یقدمون الا لیغنیہم, فق والے کو چھوڑ دیا, اے شیخ الحدیث دی گل دی سانو سمجھ نہیں آتی, اے فلاں بزرگ عالم دین دی گل دی سانو سمجھ نہیں آتی, جڑا پنڈ آ جائے او دی گل دی بڑی سمجھ آتی, کوئی لوریاں دین والا آ جائے او دی بڑی سمجھ آتی. میں یقدمون الا لیغنیہم, جب لوریاں دینے والوں کو بلایا جائے, علم والے سے جان چھڑائی جائے, سمجھو پھر میری امت پہ قیامت آنے والی ہے, سمجھو پھر میری امت پہ بربادی ہے. میرے صحابہ, تم ایک ایسے دور میں ہو جس میں فقہا کی کثرت ہے, علماء کی کثرت ہے, کثیر علماء کثیر فقہا قلیل خطباء, خطیب کم ہیں. میرے صحابہ, یہ خیر کا دور ہے, اس میں عمل علم سے بہتر ہے. ویاتی زمان, ایک دور آئے گا کثیر خطباء قلیل علماء, خطیباں دی کثرت ہو جائے گی, علماء نہیں لبن گے. ادا مطلب ہے ہر خطیب عالم نہیں ہوندا, تے ہر عالم تے ساڈی ڈیمانڈ کی ہونی چاہیے قیامت تو بچن لی, خطیب کے عالم ہاتھ کھڑا کرو نا, گل مکمل ہو گئی ہے, کی ہونی چاہیے ڈیمانڈ. میرے صحابہ, تسی ایک کیسے دور چو کہ علماء دی کس, تبرانی شریف کی 173 روایت کا نمبر ہے, ایک دور آئے گا خطیباں دی برمار ہوئے گی لیکن عالم نہیں لبے گا, اور وہ دور عمل کرنے سے بہتر ہے کہ اس دور میں علم حاصل کیا جائے. سیکھا بات کہاں سے ملے گی؟ حافظ شریف صاحب سے, ہشام لائی ظہیر سے. اور میں کبھی بھی منہ پہ تعریف کرنے کا قائل نہیں, اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے دار الفلاح میں جتنے پروگرام ہوئے, اس دفعہ کے پروگرام کی بات کر رہا ہوں, اس کا میں نے سرسری جائزہ لیا, علماء نے جائزہ لیا. میری حیثیت کیا ہے جائزہ لینے کی؟ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سیکھنے کے لیے, حاصل کرنے کے لیے. حضرات, یہ سارے کے سارے پروگرام میرے تو علاوہ, یہ سارے پروگرام علماء دے ہوئے نے, تے اسی انشاءاللہ علماء نہ تعلق بنانا ہے. اللہ کولوں دعا ہے اللہ سانو علماء نال محبت کرن دی توفیق دے.